السلام عليكم دوستو، کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ٹھاک فٹ فٹ آپ کا دوست محمد خان. بھائی یہ دیسی مرغی ہیں، برائے فروخت ہیں، 1400 روپے فی پیر ہے. جو بھی دوست لینا چاہتا ہے وہ واٹس اپ پر نمبر پر رابطہ کر سکتا ہے. ابھی آپ کو واٹس اپ کا نمبر نیچے دے دیا جائے گا. جو بھی خریدنا چاہتا ہے وہ واٹس اپ پر رابطہ کر سکتا ہے. یہ فیصل آباد ملک پور سے آگے آتا ہے، چھوٹا مانا والا ادھر یہ موجود ہے. مہربانی کر کے جو بھی دوست خریدنا، یہ دیسی ہیں، تیار ہے. Ha ha ha.